اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم اما بعد السلام علیکم ناظرین ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں آپ کی تعبیر کے کچن میں آج ہم آپ کے لیے لے کے آئے ہیں بھرے ہوئے ٹنڈوں کی ریسیپی اس کے لیے ہم نے لیے ہیں 1 کلو ٹنڈے ہیں ہمارے 1/2 kg پیاز ہے 3 عدد ہم نے بڑے سائز کے ٹماٹر لیے ہیں اور 3 ہری مرچیں ہیں جی تو سب سے پہلے ہم آپ کو ٹنڈوں کو چھیل کے اور ان کو کاٹ کے دکھاتے ہیں اور ناظرین ہم نے ٹنڈے چھیل کے کاٹ لیا ہے اور اس کو چمچے کی مدد سے اندر سے ایسے خالی کر لیا ہے پیاز بھی ہم نے کاٹ لی ہے اور جو اندر سے نکلا ہے وہ بھی ہم اس کے ساتھ گرائنڈ کریں گے پیاز کے ساتھ ٹماٹر بھی ہم نے کاٹے ہیں مسالے کے لیے لیے ہم نے 2 چمچے نمک 2 چمچے پسی ہوئی مرچیں 1/4 چمچہ ہلدی اور 1 چمچہ چاٹ مسالہ ابھی ہم سب کچھ بلینڈر میں ڈال کے تو پیس کے آپ کو دکھاتے ہیں اور ناظرین ہم نے ٹنڈے ایسے ایک پین میں رکھے ہیں اور یہ جو ہم نے مسالہ پیسا ہے وہ ہم اس کے اندر ڈال دیں گے ساتھ ساتھ ہم ٹنڈوں کے اندر بھی ڈالیں گے اور باہر بھی اور ناظرین ہم نے اس طرح سے جو ٹنڈے خالی کیے تھے ان کے اندر بھی ڈال دیا ہے مسالہ اور باہر بھی اور ہم نے اس کے گیس آن کر دی ہے اور اب ہم اس میں 1/2 کپ آئل کا بھی ڈال دیں گے اور ناظرین یہ ہمارے ٹنڈے بن رہے ہیں ہم نے ان کو ڈھک کے پہلے 2 منٹ تک تیز آنچ پہ پکانا ہے ایک دفعہ یہ پکنا شروع ہو جائیں تو پھر ان کو ہلکی آنچ پہ 15 سے 20 منٹ تک پکائیں ہم آپ کو اپنے ٹنڈے پکا کے دکھاتے ہیں ابھی اور ناظرین 2 منٹ بعد ہمارے ٹنڈے اس طرح سے پکنا شروع ہو گئے ہیں اب ہم اس کو درمیانی آنچ پہ 15 منٹ تک پکائیں گے مزید اور ناظرین 20 منٹ کے بعد ہمارے ٹنڈے تیار ہیں اور ابھی ہم آپ کو ڈش آؤٹ کر کے دکھاتے ہیں یہ گھی چھوڑ دیا ہے ٹنڈوں نے اور ناظرین ہمارے یہ ٹنڈے تیار ہیں امید ہے کہ آپ کو میری ریسیپی پسند آئے گی میرے چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کو شیئر کریں دعاؤں میں یاد رکھیے گا اللہ حافظ اللہ سے شکریہ